अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 130 सूरह आल इमरान। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, या ए ईमान वालो। ला नहीं ताकुलू, खाओ। ताकुलू का रूट वर्ड है अलिफ काफ लाम, और ये फेल है। ना तुम खाओ। ताकुलुर रिबा, सूद। रा बा वाओ इसका रूट वर्ड है। अज़आफन, कई गुना, कई गुना। ज़ाद आइन फा इसका रूट वर्ड है। मुज़ाअफ़ा, बढ़ा चढ़ाकर या दुगना करके। इसका भी ज़ाद आइन फा रूट वर्ड। वत्तकू, और डरो। वत्तकुल्लाह, अल्लाह से। लअल्लकुम, शायद कि तुम सब। तुफ्लिहून, फलाह पाओ। फा लाम हा तुफ्लिहून का रूट वर्ड है। वत्तकू, और बचो। वत्तकुन नारा, आग से। अल्लती, वो जो। उइद्दत, आइन दाल दाल इसका रूट वर्ड है, तैयार की हुई है। लिल काफिरीन, काफिरों के लिए। वअतीउ, त्वा वाव आइन इसका रूट वर्ड है, और हुक्म मानो फेल अमर है। अतीउल्लाह, अल्लाह का। वर रसूला, और रसूल का। लअल्लकुम, शायद कि तुम सब पर। तुरहमून, तुम पर रहम किया जाए। रा हा मीम तुरहमून का रूट वर्ड है। व, और। सारिऊ, सीन रा आइन इसका रूट वर्ड है, फेल है। सरिया से, दौड़ो, जल्दी करो। इला तरफ, मगफिरतिन, मगफिरत के, बख्शिश के। मिर रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से। व जन्नतिन, और जन्नत के। अर्जुहा, जिसका अर्ज। अर्जुहस्समावातु, आसमान। वल अर्जु, और जमीन। उइद्दत, तैयार की हुई है। आइन दाल दाल इसका रूट वर्ड है। लिल मुत्तकीन, परहेजगारों के लिए। ता पे जज़म जो है वो जाहिर कर रहा है कि जन्नतिन जो है वो मोन्नस है। आयत नंबर 134। अल्लज़ीना, वो लोग। युनफिकूना, जो खर्च करते हैं। नून फा काफ इसका रूट वर्ड है। फिस सर्राई, खुशी में। सीन रा रा इसका रूट वर्ड है। वद्दर्राई, द्वाद रा रा इसका रूट वर्ड है, और तकलीफ में। वल काज़िमीना, और जब्त करने वाले हैं, दबा लेते हैं। काफ ज़ा मीम इसका रूट वर्ड है, और ये इस्म है। काज़िमीनल गैज़, गुस्से को।
वल्आफीन और माफ करने वाले हैं, आइन फा वाओ इसका रूट वर्ड है, अनिन्नास लोगों को। वल्लाहु और अल्लाह, युहिब्बु मोहब्बत करता है, चाहता है, युहिब्बुल मोहसिनीन नेकी करने वालों। वल्लजीना और वो लोग, इजा जब, फालू कर बैठे कर बैठें, फाहिशतन कुछ गुनाह, खुला गुनाह, औ या ज़लमू जुल्म कर चुके, अनफुसहुम अपनी जानों पर, अपने हक में, ज़करू तो याद करें, ज़करुल्लाह अल्लाह को, फस्तगफरू पस बख्शिश मांगे, लिजुनूबिहिम अपने गुनाहों के लिए, जाल नून बा इसका रूट वर्ड है, वमन यगफिरू और कौन बख्शता है, पर्दा डालता है, गैन फा रा इसका रूट वर्ड है, यगफिरुज़्ज़ुनूबा गुनाहों को, इल्ला मगर, इल्लल्लाह अल्लाह के। अगला पॉइंट बहुत अहम है, वलम और नहीं, युसिर्रु स्वाद रा इसका रूट वर्ड है, इसरार करते फेल है ये, अड़े नहीं रहते, आला पर माँ जो, फालू वो कर गुजरे या उन्होंने जो फेल किया, वहुम और वो सब, यालमून जानते हैं, इल्म रखते हैं, उलाइका वही हैं, जज़ाउहुम उनकी जज़ा, मग़फ़िरतुन बख्शिश है, मिर रब्बिहिम उनके रब की तरफ से, व जन्नातुन और बाग हैं, तजरी बहती हैं, मिन तहतिहा जिनके नीचे से, तहतिहल अनहारू नहरें, खालिदीना हमेशा रहेंगे, फीहा इसमें, व नियमा और क्या और खूब नेमत है, अजरुल अजर है, अजरुल आमिलीन अमल करने वालों का, काम करने वालों का, आइन मीम लाम इसका रूट वर्ड, कद तहकीक खलत गुजर चुके, खालाम वाओ इसका रूट वर्ड है, हो चुके, मैं से कब्लिकुम तुमसे पहले, सुननुन वाकयात, फसीरू पस फिरो, सीन या रा इसका रूट वर्ड है, फी में, फिल अर्जी जमीन में, फांजुरू पस देखो, नून रा इसका रूट वर्ड है, फेल अमर है, कैफा कैसा, काना था, आकिबतु अंजाम, आकिबतुल मुकज्जिबीन झुटलाने वालों का, काफ जाल बा इसका रूट वर्ड, हाजा ये बयानुन बयान है, लिन्नासी लोगों के वास्ते, वह हुदन और हिदायत है, वह मौइज़तुन और नसीहत है, वाव आइन वा इसका रूट वर्ड है, वाज से, लिल मुत्तकीन डरने वालों के लिए।
آیت نمبر 139. ولا اور نہ تہینو، واو ہا نون اس کا روٹ ورڈ ہے اور اس کے معنی ہے کمزور پڑو. وہنن علی وہنن قرآن میں کمزور پڑو. ولا اور نہ تحزنو غم کھاؤ. وَأَنْتُمْ اور تم سب أَنْتُمُ الْعَالَوْنَ غالب رہو گے، بلند ہوگے. عین لام واو اس کا روٹ ورڈ ہے، اعلیٰ سے ہے. ان اگر ان تم سب مؤمنین ایمان رکھتے ہو. اس میں یہ شرط ہے. این یمسسکم اگر پہنچا تم کو، میم سین سین اس کا روٹ ورڈ ہے. قرحن زخم، فقط پس البتہ، تحقیق مسا چھو چکا ہے، پہنچ چکا ہے. مسل قوم قوم کو یعنی دوسری قوم کو، قرحن زخم، مثلو اسی جیسا. وَتِلْکَ اور یہ، تِلْکَ الْأَيَّامُ دن ہیں، نداولوہا باری باری بدلتے رہتے ہیں. دال واو لام اس کا روٹ ورڈ ہے، ہم باری باری بدلتے رہتے ہیں. بینا درمیان، بین الناس لوگوں کے. ولی یعلم اور تاکہ جان لے، یعلم اللہ اللہ، الذین آمنوا ان لوگوں کو جو ایمان لائے. وَيَتَّخِذَ اور کرے، الف خا زال اس کا روٹ ورڈ ہے، اور کر دے بنا دے. منکم تم میں سے، شہداء شہید. واللہ اور اللہ، لا نہیں، یحب محبت رکھتا، یحب الظالمین ظلم کرنے والوں سے. وَلِيُمَحِّصَ تاکہ پاک صاف کر دے، یا یوں کہہ لیں تاکہ خالص کر لے. میم ہا صاد اس کا روٹ ورڈ ہے. وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ اللہ ان الذین آمنوا ان لوگوں کو جو ایمان لائے. وَيَمْحَقَ میم ہا قاف اس کا روٹ ورڈ ہے، اور مٹا دے، اور وہ مٹا دیتا ہے. وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ کافروں کو. ام کیا، حسب تم، حاسین با اس کا روٹ ورڈ ہے، گمان کیا تم نے یا خیال کیا تم نے. کہ تدخلو تم داخل ہو جاؤ گے، تدخلو الجنت جنت میں. ولما اور حالانکہ ابھی تک نہیں. اس کو آپ بریک کر دیں ہوا کے بعد لم اور ما سے. یعلم اللہ جانا اللہ نے، الذین ان لوگوں کو، جاہدو جنہوں نے جہاد کیا، منکم تم میں سے. وَيَعْلَمَ اور وہ جانتا ہے، یعلم الصابرین صبر کرنے والوں کو. وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق تم تھے، تمنونا تم تمنا کرتے تھے. میم نون یا اس کا روٹ ورڈ ہے. تمنون الموت موت کی، من قبلی اس سے قبل. کہ تلقوہ
तुम मिलो उससे। लाम काफ या इसका रूट वर्ड है फकद, बस, अलबत्ता, तहकीक। रअई तुमूहू, देख लिया तुमने उसको। तुम, और तुम तंजुरून, देख रहे थे। अब यहाँ पर इसरार करने के लिए, जोर देने के लिए एक ही लफ्ज को, एक ही मतलब को दो दफा इस्तेमाल किया गया है। अब हम इसका बामुहावरा तर्जुमा करते हैं। ए ईमान वालों, मत खाओ सूद, दुगने पर दुगना, और डरो अल्लाह से ताकि तुम्हारा भला हो, और बचो आग से, वो जो तैयार हुई है काफिरों के वास्ते। और हुक्म मानो अल्लाह का और रसूल का, ताकि तुम पर रहम हो। और दौड़ो बख्शिश की तरफ अपने रब की, और जन्नत की तरफ जिसका अर्ज है, जन्नत की तरफ जिसका अर्ज है आसमान और जमीन, तैयार हुई वास्ते परहेजगारों के, जो खर्च करते हैं खुशी में और तकलीफ में, और दबा लेते हैं गुस्सा, और माफ करते हैं लोगों को, और अल्लाह चाहता है नेकी करने वालों को। और वो लोग के बैठे कुछ खुला गुनाह या बुरा काम अपने हक में, तो याद करें अल्लाह को और बख्शिश मांगे अपने गुनाहों की। और कौन है गुनाह बख्शने वाला सिवाय अल्लाह के। और अड़ते नहीं अपने किए पर, और वो जानते हैं, उन्हीं की जजा है बख्शिश उनके रब की। और बाग जिनके नीचे नहरें बहती हैं, हमेशा रहेंगे वो लोग इन बागों में। और क्या खूब मजदूरी है काम करने वालों की। हो चुके हैं तुमसे पहले वाकयात, सो फिरो जमीन में और देखो कि क्या हुआ अंजाम झुटलाने वालों का। ये बयान है लोगों के वास्ते, और हिदायत और नसीहत है डरने वालों के लिए। और सुस्त ना हो और गम ना खाओ, तुम ही गालिब रहोगे अगर तुम ईमान रखते हो। अगर पहुंचा तुमको जख्म, तो पहुंच चुका उनको भी जख्म ऐसा ही। और ये दिन बारी बारी बदलते हैं हम इनको लोगों में, इसलिए कि मालूम करे अल्लाह जिनको ईमान है, और करे तुम में से शहीद। और अल्लाह को मोहब्बत नहीं जुल्म करने वालों से, इस वास्ते कि वो पाक करता है ईमान वालों को, और मिटाता है काफिरों को। क्या तुमको ख्याल है कि दाखिल हो जाओगे जन्नत में, और अभी तक मालूम नहीं किया अल्लाह ने जो लड़ने वाले हैं तुम में से, और मालूम नहीं किया साबित रहने वालों को। और तुम तो आरजू करते थे मरने की, उसकी मुलाकात से पहले। सो अब देख लिया तुमने उसको आंखों के सामने। जी, अब हम इसकी तफसीर शुरू करते हैं आयत नंबर 130 से। अब चूंकि हम इससे पहले गजवा उहद के बारे में काफी डिटेल में पढ़ चुके हैं, तो गजवा उहद में जो नाकामी थी, वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी और माले दुनिया की लालच के सबब हुई थी। इसलिए अब तमाए दुनिया की सबसे ज्यादा भयानक और मुस्तकिल शक्ल सूद से मना किया जा रहा है।
اور بڑھا چڑھا کر سود نہ کھاؤ کا یہ مطلب نہیں کہ اگر بڑھا چڑھا کر نہ ہو تو مطلق سود جائز ہے، بلکہ سود کم ہو یا زیادہ، مفرد ہو یا مرکب، یعنی بڑھا چڑھا کر ہو، یعنی ایک سال کے بعد جو اگلے سال اس سے زیادہ بڑھ جاتا ہے، جو واپس نہیں کرتا واپس کرنے والا، اس سے مراد ہے مرکب سود۔ تو یہاں پر یہ بات بیان کی جا رہی ہے کیونکہ زمانہ جاہلیت میں سود کا یہ رواج عام تھا کہ جب ادائیگی کی مدت آ جاتی اور ادائیگی ممکن نہ ہوتی تو مزید مدت میں اضافے کے ساتھ سود میں بھی اضافہ ہوتا چلا جاتا، جس کی وجہ سے تھوڑی سی رقم بھی بڑھ کر کہیں پہنچ جاتی اور ایک عام آدمی کے لیے اس کی ادائیگی ناممکن ہو جاتی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ سے ڈرو اور اس آگ سے ڈرو جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے، یعنی اس میں یہ تنبیہ بھی مقصود ہے کہ اگر سود خوری سے باز نہ آئے تو یہ فعل حرام تمہیں کفر تک پہنچا سکتا ہے، کیونکہ یہ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ ہے۔ اب اس میں یہاں پر یہ بات میں واضح کرتی چلوں کہ جس طرح شراب اور جوئے کے احکام کی طرح سود کی حرمت کے احکام بھی تدریجاً نازل ہوئے۔ سب سے پہلے سورہ روم میں جو کہ مکی صورت ہے میں انفاق فی سبیل اللہ اور سود کو ایک دوسرے کے مقابلے میں رکھ کر سود کی قباحت کو واضح کیا گیا ہے، جیسا کہ آیت نمبر 39 میں آتا ہے، اور جو کچھ تم دیتے ہو سود پر تاکہ بڑھتا رہے لوگوں کے مال میں، تو اللہ کے ہاں اس میں کوئی بڑھوتری نہیں ہوتی، اور جو تم زکوٰۃ دیتے ہو اللہ کی رضا چاہتے ہوئے تو یہی لوگ ہیں جو اللہ کے ہاں اپنے مال کو بڑھانے والے ہیں۔ جس طرح شراب اور جوئے کی خرابی کو ابتدائی طور پہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 219 میں بیان کیا گیا تھا، اسی طرح یہاں پر سود سے منع کیا گیا ہے، یعنی کہ سود خور جو بہت زیادہ شرح سود پر لوگوں کو قرض دیتے ہیں ان کا خون چوس دیتے ہیں۔ یہاں پر یہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ سود کے بارے میں آخری اور حتمی حکم 9 ہجری میں نازل ہوا، لیکن ترتیب مصحف میں وہ حکم سورہ بقرہ کے رکوع نمبر 38 میں آتا ہے، جہاں پر سود کو دو ٹوک انداز میں حرام قرار دیا ہے، اور سود خوری سے باز نہ آنے پر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے جنگ کا الٹیمیٹم دیا گیا ہے۔ اب سوال ہمارے پاس یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ بات تو غزوہ احد کی چل رہی تھی، تو جیسا کہ میں نے ابھی شروع میں ذکر کیا کہ یہاں سود خوری کی مذمت کیوں بیان ہوئی ہے، کیونکہ غزوہ احد کے واقعات میں جو درے پر معمور 50 تیر اندازوں میں سے جو 35 لوگ اپنی جگہ چھوڑ کر چلے گئے تھے، ان کے تحت شعور میں مال غنیمت کی کوئی ایسی طلب تھی جو کہ نہیں ہونی چاہیے تھی۔ اس حوالے سے سود خوری کی مذمت بیان کی جا رہی ہے کہ یہ بھی انسان کے اندر مال و دولت سے ایسی محبت پیدا کر دیتی ہے جس کی وجہ سے اس کے کردار میں بڑے بڑے خلا پیدا ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو اگلی آیت ہے، آیت نمبر 131 اور 130 اور 131 کے بعد جو آگے آیت نمبر 132 آتی ہے، جس میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اور حکم بتا رہے ہیں کہ حکم مانو
اللہ کا اور اس کے رسول کا تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اور اس سے اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ اور دوڑو بخشش کی طرف اپنے رب کی اور جنت کی طرف جس کا عرض ہے آسمان اور زمین تیار ہوئی ہے واسطے پرہیزگاروں کے۔ اب یہاں ان آیات میں یہ واضح کر کے بتا دیا گیا ہے کہ اللہ اور اس کی رسول کی جو اطاعت ہے وہ محض زبانی جمع خرچ سے نہیں ہوتی، بلکہ اس کے لیے کر کے دکھانا پڑتا ہے۔ اور یہ جو اطاعت کرنے والے ہوتے ہیں پھر ان کی کچھ خصوصیات ہوتی ہیں، وہ بھی یہاں پر بیان کی گئی ہیں۔ قرآن مجید میں جگہ جگہ پر صرف اللہ کی اطاعت کو ضروری اور لازم نہیں قرار دیا گیا صرف، بلکہ ساتھ ہی ساتھ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کو بھی لازم اور ضروری قرار دیا گیا ہے۔ قرآن کریم میں مختلف جگہوں پر جو ارشادات آتے ہیں اس میں پہلی ایمان کا پہلا جز اللہ تعالیٰ کے وجود، اس کی وحدانیت، اس کی بندگی اور اس کی اطاعت کا اقرار کرنا، تو دوسرا جز رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تصدیق اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت ہے۔ پھر ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ قرآن کریم کے ہی ارشادات سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کچھ فرماتے ہیں وہ سب بإذن خدا بندی ہوتا ہے، اپنی طرف سے کچھ نہیں ہوتا، اور بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی کی ہوتی ہے۔ تو اس کا حاصل یہ ہوا کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت بعینہ ہی خدا تعالیٰ ہی کی اطاعت ہوتی ہے، جیسا کہ سورہ نساء میں آتا ہے کہ جس نے اطاعت کی رسول کی اس نے اطاعت کی اللہ کی۔ اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر ان دونوں اطاعتوں کو الگ الگ بیان کرنے کا کیا مقصد ہے، اور ان دونوں اطاعتوں کو ساتھ ساتھ ان کا حکم کیوں دیا جاتا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے دنیا کی ہدایت کے لیے کتاب بھیجی اور ایک رسول، رسول کے ذمے یہ کام لگائے گئے، اول یہ کہ وہ قرآن کریم کی آیات ٹھیک ٹھیک اسی لب و لہجے کے ساتھ لوگوں کو پہنچا دیں جس صورت میں نازل ہوئی۔ دوسری چیز وہ ظاہری اور باطنی گندگیوں سے پاک کریں، اور تیسرے یہ کہ وہ اس کتاب کے مضامین کی امت کو تعلیم دیں اور اس کے مقاصد کو بیان فرمائیں، نیز یہ کہ وہ کتاب کے ساتھ حکمت کی تعلیم دیں۔ اب اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ رسول کے فرائض منصبی میں صرف اتنا ہی داخل نہیں ہے کہ وہ قرآن لوگوں تک پہنچا دیں، بلکہ اس کی تعلیم اور وضاحت بھی رسول کے ذمے۔ اس کو آپ اس بات کو اس طرح سے سمجھ سکتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن لوگوں سے مخاطب ہوتے تھے وہ تو عرب کے بڑے بڑے فصیح اور بلیغ لوگ تھے۔ عرب کے لوگ اپنے ادب اور شاعری کے حوالے سے بہت مہارت رکھتے تھے، تو قرآن کریم کی تعلیم کے یہ معنی تو نہیں ہو سکتے کہ محض الفاظ قرآنی کے لغوی معنی ان کو سمجھائے جائیں، کیونکہ وہ سب خود بخود ان کو بخوبی سمجھتے تھے، بلکہ اس تعلیم، اس وضاحت کا مقصد یہی ہو سکتا ہے کہ قرآن کریم نے ایک حکم جو ہے وہ مبہم الفاظ میں بیان فرمایا، اس کی تشریح، اس کی تفصیل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
उस वही के जरिए लोगों को पहुंचाई जो कुरान के अल्फाज में नहीं आई, बल्कि अल्लाह ताला ने आपके कल्बे मुबारक में डाली। जैसे कुरान मजीद में बेशुमार मौके पे आता है अकीमुस्सलाता व आतुज़्ज़काता, अब नमाज के मामले में क़याम, रुकू, सजदा का जिक्र भी कुरान में बिल्कुल मुबहम है। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्राईल अमीन ने खुद आकर अल्लाह के हुक्म से इन तमाम अमाल और अरकान की तफसीली सूरत अमल करके बताई, और आपने इसी तरह कौल व अमल के जरिए उम्मत को पहुंचा दिया। फिर इसी तरह ज़कात के मुख्तलिफ निसाब और हर निसाब पर ज़कात की मिकदार का तयन, किस माल पर ज़कात है, किस माल पर ज़कात नहीं है, ये सारी इस तफासिल जो हैं वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हमें मिलती हैं। इसीलिए आता है कि रसूल जो कुछ तुमको दें वो ले लो, और जिससे रोकें उससे बाज आ जाओ। इसीलिए कि कल कोई शख्स ये ना कहने लगे कि हम तो सिर्फ उन अहकाम को मानेंगे जो कुरान में आए हैं, और जो अहकाम हमें कुरान में ना मिलेंगे हम उनको नहीं मानेंगे। क्योंकि ये मालूम था कि किसी जमाने में ऐसे लोग पैदा होंगे जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात और तशरीहात से बचने के लिए यही दावा करेंगे कि हमारे लिए तो किताबुल्लाह ही काफी है। इसलिए एक हदीस में सराहतन इसका जिक्र इस तरह फरमाया गया। इस हदीस को तिरमिजी, अबू दाऊद, इब्ने माजा और बेकही और इमाम अहमद, इन सब ने अपनी अपनी किताबों में इस तरह नकल फरमाया है। यानी ऐसा ना हो कि मैं तुम में से किसी को ऐसा पाऊं कि वो अपनी मसनद पर तकिया लगाए हुए बेफिक्री से बैठे हुए मेरे अमर और नहीं के मुतालिक ये कह दे कि हम इसको नहीं जानते, हमारे लिए तो किताबुल्लाह काफी है, जो कुछ उसमें पाते हैं उसका इत्तबा कर लेते हैं। तो इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जिंदगी के हर पहलू के हवाले से ये सारी चीजें हमें बता दी। फिर हमारे पास जो इसमें ये आता है कि और मसाबिकत करो अपने रब की मगफिरत के हुसूल के लिए और उस जन्नत को हासिल करने के लिए जिसका फैलाव आसमान और जमीन जितना है। अब इसमें काबिल गौर जो एक बात है वो ये है कि अल्लाह ताला ने मगफिरत को जन्नत से मुकद्दम किया है, पहले किया है। इससे ये पता लगता है कि जन्नत हासिल कर लेना मगफिरत इलाही के बगैर नामुमकिन है। क्योंकि इंसान अगर सारी उम्र भी नेकियां करता रहे, मासियत से, गुनाहों से बचता रहे, तब भी उसके तमाम अमाल जन्नत की कीमत नहीं हो सकते। जन्नत में ले जाने वाली सिर्फ एक चीज है, और वो मगफिरत बारी ताला है, उसका फजल है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रास्ती और हक को इख्तियार करो, दरमियानी राह इख्तियार करो और अल्लाह के फजल की बशारत हासिल करो। किसी शख्स का अमल उसको जन्नत में नहीं पहुंचाएगा। लोगों ने कहा, ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का या रसूल अल्लाह? आपने फरमाया, ना मेरा अमल जन्नत में पहुंचाएगा मगर ये कि अल्लाह ताला मुझको अपनी रहमत से ढांप ले। जी, 1 मिनट होल्ड कीजिएगा।
जी, आज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। तो इससे हमें ये पता चलता है कि हमारे आमाल जो हैं वो जन्नत की कीमत नहीं है। लेकिन आदत अल्लाह की यही है कि अल्लाह ताला अपने फजल से उसी बंदे को नवाजता है जो अमाले सॉलिहा करता है। बल्कि जिसको अमाले सॉलिहा की तौफीक होगी वही अलामत है कि अल्लाह उससे राजी है। लिहाजा अमाल की अदायगी में कभी कोताही नहीं करनी चाहिए। और इससे ये भी पता चला कि दखूल जन्नत का असल बाइस और सबब मगफिरत इलाही है। फिर इसमें ये बताया गया कि जन्नत के बारे में कि उसकी वुसअत इस कदर है जितना सारा आसमान और जमीन है। चूंकि इंसान के दिमाग में आसमान और जमीन की वुसअत से ज्यादा और कोई वुसअत आ ही नहीं सकती, इसलिए समझाने के लिए जन्नत के अर्ज को इससे तशबीह दी गई है। गोया बताया गया है कि जन्नत बहुत वसी है, उसके अर्ज में सारे आसमान और जमीन समा सकते हैं। फिर जब उसका अर्ज का ये हाल है तो तूल का हाल अल्लाह ही बेहतर जानता है। तो यानी बताने का मकसद ये है कि जन्नत कोई मामूली शय नहीं है, इसकी कीमत सारा आसमान और जमीन है। लिहाजा ऐसी कीमती और अजीम शान चीज के लिए मुसाबिकत करो, मुसारियत करो। फिर हमें इसमें ये भी पता लगता है कि उइद्दत लिल मुत्तकीन से कि जन्नत पैदा की जा चुकी है। और जन्नत इसके बारे में मुख्तलिफ इशारे भी मिलते हैं कि जन्नत सातवें आसमान के ऊपर है। तो इसके बाद हमारे पास इससे आगे जो आयत आती है, आयत नंबर 134, फिर उन लोगों की खुसूसियात बयान की जा रही हैं। क्या खसूसियात हैं? वो लोग जो खर्च करते हैं कुशादगी में भी और तंगी में भी। अब यहाँ पर ये गौर कीजिए कि सूद के मुकाबले में अब यहाँ इंफाक का जिक्र हुआ है। और वो पी जाते हैं अपने गुस्से को और लोगों की खताओं से दरगुजर करने वाले हैं। और अल्लाह ऐसे मोहसिनीन को पसंद करता है। ये दर्जा एहसान है जो इस्लाम और ईमान के बाद का दर्जा है। तो इसमें हमें क्या चीज पता लगती है कि वो लोग जो अल्लाह की राह में अपना माल खर्च करने के ऐसे आदी और खूगर हैं कि उन पर फराखी हो या तंगी हो, हर हाल में वो अपनी जितनी हैसियत होती है उसके मुताबिक खर्च करते रहते हैं, ज्यादा से ज्यादा में भी और कम से कम में भी। इसमें एक तरफ तो ये हिदायत मिलती है कि गरीब फकीर आदमी भी अपने आप को अल्लाह की राह में खर्च करने से बिल्कुल फारिग ना समझे, उसकी राह में खर्च करने की सादत से महरूम ना हो। फिर ये भी हिदायत मिलती है कि तंगी की हालत में भी बकदर हैसियत खर्च करते रहने से खर्च करने की मुबारक आदत जो है वो खत्म नहीं होती। और अल्लाह ताला शायद इसी की बरकत से फरागत और फराखी अता फरमाए। फिर जो और एक और अहम चीज है कि जो शख्स दूसरे इंसानों पर अपना माल खर्च करके उनको फायदा पहुंचाता है, गरीबों फकीरों की इमदाद करता है, जाहिर है वो कभी दूसरों के हुकूक गसब करने और उनकी मर्जी के खिलाफ हजम करने के पास भी ना जाएगा। इसलिए पहली सिफ्त ये हुई कि मोमिनीन और मुत्तकीन अल्लाह के मकबूल बंदे दूसरे इंसानों को
नफा पहुंचाने की फिक्र में रहा करते हैं, खा उन पे फराखी हो खा उन पर तंगी हो। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने एक वक्त सिर्फ एक अंगूर का दाना भी खैरात में दिया, क्योंकि उस वक्त उनके पास उसके सिवा कुछ ना था। इसी तरह एक आता है, किसी वक्त किसी ने सिर्फ एक प्याज का सदका किया तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यानी तुम जहन्नुम की आग से अपने आप को बचाओ, अगरचा एक खजूर का टुकड़ा सदक़े में देकर ही हो, और साइल को खाली वापस ना करो, और कुछ ना हो तो बकरी के पाँव की खुरी ही दे दो। एक रोज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को सदका देने की तरगीब दी, तो जिनके पास सोना चांदी था उन्होंने वो सदके में दे दिया। एक शख्स खजूर के छिलके लाया कि मेरे पास और कुछ नहीं, तो वो ही सदके में दे दिए गए। यानी जिसके पास जो चीज सदके में देने के लिए थी वो दे दी गई। एक शख्स आया कि मैं अपनी कौम में इज्जतदार समझा जाता हूँ, मैं अपनी इज्जत की खैरात करता हूँ कि आइंदा कोई आदमी मुझे कितना ही बुरा भला कहे मैं उससे नाराज नहीं होगा। तो इससे ये पता चलता है कि इंफाक फी सबीलिल्लाह सिर्फ मालदार ही नहीं कर सकते, बल्कि गरीब लोग भी अपनी अपनी हैसियत के मुताबिक कर सकते हैं। फिर जब अल्लाह की राह में खर्च करने से मुराद है तो इसमें सिर्फ माल और दौलत नहीं, बल्कि हर खर्च करने की चीज दाखिल है। मसलन जो शख्स अपना वक्त अपनी मेहनत अल्लाह की राह में खर्च करे वो भी इस इंफाक की सिफ्त में शामिल किया जाएगा। अब यहाँ पर दो वो हालतें होती हैं जिसमें आदतन इंसान खुदा को भूल जाता है। या तो जब माल और दौलत की इतनी फरावानी हो तो खुदा को भूल जाता है, या जब तंगी और मुसीबत हो तो बाज औकात उसी की फिक्र में रहकर खुदा को भूल जाता है। तो यहाँ ये बताया जा रहा है कि अल्लाह के मकबूल बंदे वो हैं जो ना ऐश में खुदा को भूलते हैं, ना मुसीबत और तकलीफ में खुदा को भूलते हैं। और फिर इनकी क्या सिफात बयान की जा रही हैं कि इनको अगर कोई ऐसे शख्स से साबका पड़े जो इनको अजियत और तकलीफ पहुंचाए तो गुस्से में मुश्तइल और मगलूब नहीं हो जाते और इंतकाम नहीं लेने लग जाते, बल्कि जो इनकी क्या खसूसियत बताई गई, तीन सिफात हैं। पहली चीज अपने गुस्से पर काबू पाना, दूसरी चीज तकलीफ देने वाले को माफ करना, तीसरी चीज उसके साथ एहसान का सुलूक करना। एक वाकया आता है कि जिसके हवाले से आता है कि आप एक कनीज आपको वुजू करा रही थी कि अचानक पानी का बर्तन उसके हाथ से छूट गया और पानी गिर गया, तमाम कपड़े भीग गए। गुस्सा आना काबिले तबई अमर था। कनीज को खतरा हुआ तो उसने फौरन आयत पढ़ी, वल काजिमीन अल गैस। तो सारा गुस्सा ठंडा हो गया और फिर कनीज ने आयत पढ़ी, वल आफीना अनिन नास, तो माफ कर दी गई। और फिर उसने तीसरा जुमला पढ़ा, वल्लाहु युहिब्बुल मोहसिनीन, तो वो आजाद कर दी गई अपने मालिक से। तो हमें इस सारी ये जो खुसूसियात हैं, खताओं और गलतियों को माफ कर देना, ये इंसानी अखलाक में एक बड़ा दर्जा रखती हैं और इसका सवाब आखिरत में निहायत आला है।
حدیث میں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ قیامت کے روز اللہ تعالی کی طرف سے منادی ہوگی کہ جس شخص کا اللہ تعالی پر کوئی حق ہے وہ کھڑا ہو جائے۔ اس وقت وہ لوگ کھڑے ہوں گے جنہوں نے لوگوں کے ظلم کو دنیا میں معاف کیا ہوگا۔ اسی طرح ایک حدیث میں آتا ہے جو شخص یہ چاہے کہ اس کے محلات جنت میں اونچے ہوں اور اس کے درجات بلند ہوں، اس کو چاہیے کہ جس نے اس پر ظلم کیا ہو اس کو معاف کر دے، اور جس نے اس کو کبھی کچھ نہ دیا ہو اس کو بخشش اور ہدیہ دیا کرے، اور جس نے اس سے ترک تعلقات کیا ہو یہ اس سے ملنے میں پرہیز نہ کرے۔ اس کے حوالے سے جو ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو یہ بھی ہدایت دی کہ جو شخص آپ سے قطع تعلق کرے آپ ان سے ملیں، جو آپ پر ظلم کرے آپ اس کو معاف کر دیں، جو آپ کے ساتھ برائی کرے آپ اس پر احسان کریں۔ اس حوالے سے امام ابو حنیفہ کا ایک واقعہ ہے کہ ایک شخص نے بھرے بازار میں امام کی شان میں گستاخی کی اور گالیاں دیں۔ آپ نے غصے کو ضبط فرمایا، اس کو کچھ نہیں کہا، اور گھر پر واپس آنے کے بعد ایک خوان میں کافی درہم اور دینار رکھ کے اس شخص کے گھر تشریف لے گئے، دروازے پہ دستک دی۔ یہ شخص باہر آیا تو اشرفیوں کا یہ خوان اس کے سامنے کہہ دیتے ہوئے فرمایا کہ آج تم نے مجھ پر بڑا احسان کیا، اپنی نیکیاں مجھے دے دی، میں اس احسان کا بدلہ کرنے کے لیے یہ تحفہ پیش کر رہا ہوں۔ امام کے اس معاملے کا اس کے قلب پر اثر ہونا ہی تھا کہ آئندہ اس بری خصلت سے ہمیشہ کے لیے تائب ہو گیا اور امام سے معافی مانگی اور آپ کی خدمت اور صحبت میں علم حاصل کرنے لگا، یہاں تک کہ اس نے ایک بڑے عالم کی حیثیت اختیار کر لی۔ تو اس میں ہمیں اور کیا چیز پتہ چلتی ہے کہ ایک تو گناہوں کی معافی کے لیے دو چیزیں ضروری ہیں، ایک تو پچھلے گناہوں پر ندامت، اس سے معافی مانگنا اور مغفرت کی دعا کرنا، اور دوسرے یہ کہ آئندہ کے لیے ان گناہوں کے پاس نہ جانے کا مکمل عزم کرنا۔ تو اس میں اللہ سورہ نساء کی جو آیت نمبر 17 ہے اس میں بھی اس حوالے سے خصوصی بشارت کا ذکر ہے کہ جب کسی مسلمان شخص سے کوئی خطا سرزد ہو جائے اور فوراً توبہ کر لے تو اللہ تعالیٰ نے اسے اپنے اوپر واجب ٹھہرا لیا ہے کہ اس کی توبہ فوراً قبول فرمائے گا، لیکن اس میں شرط کیا ہے جو آیت نمبر 135 کے ترجمے میں آتی ہے کہ وہ اپنے گناہوں پر اصرار نہیں کرے، کہ وہ گناہ پر گناہ کرتے چلے جائیں کہ موت آنے پر توبہ کر لیں گے تو اس وقت کی توبہ توبہ نہیں ہے، بلکہ توبہ تو یہ ہے کہ ایک مسلمان سے اگر جذبات کی رو میں بہہ کر یا بھول چوک میں کوئی گناہ سرزد ہو جائے تو ہوش آنے پر فوراً اللہ کے حضور گڑ گڑائے، عزم مصمم کرے کہ دوبارہ ایسا نہیں کرے گا، تو اللہ تعالیٰ ایسی توبہ قبول کرنے کی ضمانت دیتا ہے۔ پھر اس میں آگے آیت نمبر 136 میں جو اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ اور پھر آیت نمبر 137 میں کہ تم سے پہلے بھی بہت سے لوگ گزر چکے، حالات اور واقعات گزر چکے، تو گھومو پھرو زمین میں اور دیکھو کیسا انجام ہوا جھٹلانے والوں کا۔ اب قریش کے تجارتی قافلے شام کی طرف جاتے تھے تو ان علاقوں سے ہو کر گزرتے تھے جہاں کبھی قوم سمود اور قوم لوط کی بستیاں آباد تھیں،
اس حوالے سے انہیں بتایا جا رہا ہے کہ ان قوموں کی آبادیوں کے کھنڈرات سے عبرت حاصل کرو کہ ان کے ساتھ کیا کچھ ہوا۔ پھر ہمارے پاس آیت نمبر 139 میں آتا ہے، اور نہ کمزور پڑو اور نہ غم کھاؤ اور تم ہی سر بلند رہو گے اگر تم مومن ہو۔ اب اپنے مضمون کے حوالے سے یہ آیت بہت اہم ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا پختہ وعدہ ہے کہ تم ہی غالب اور سر بلند رہو گے، آخری فتح تمہاری ہوگی بشرطے کہ تم مومن۔ تو یہ ہمیں ایک دعوت فکر دے رہی ہے آیت کہ آج دنیا میں جو ہم ذلیل ہیں، غالب اور سربلند نہیں ہیں، تو نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ ہمارے اندر ایمان نہیں ہے، ہم حقیقی ایمان سے محروم ہیں۔ ہم جس ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں وہ ایک موروثی عقیدہ ہے، یہ کنوکشن والا ایمان نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے پھر ہمارے پاس یہاں پر جو غزوہ احد کے حوالے سے جو چیزیں آ رہی ہیں، اس میں مسلمانوں کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ آیت نمبر 140 میں کہ اگر تمہیں اب یہ زخم لگا ہے تو تمہارے دشمن کو بھی زخم لگا اس سے پہلے۔ اب غزوہ احد میں 70 صحابہ شہید ہوئے، اس میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت مصعب بن عمیر جیسے جلیل القدر صحابہ بھی تھے، بلکہ انصار کا تو کوئی گھرانہ ایسا نہ تھا جس میں کوئی فرد شہید نہ ہوا ہو۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمان جب مدینہ آئے تو ہر گھر میں کوہرام مچا ہوا تھا۔ اس وقت تک میت پر بین کرنے کی ممانعت نہیں ہوئی تھی، تو عورتیں مرثیے کہہ رہی تھیں، بین کر رہی تھیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے یہ الفاظ نکل گئے کہ ہائے حمزہ کے لیے تو کوئی رونے والیاں بھی نہیں۔ ظاہر ہے حضرت حمزہ تو مہاجر تھے، مدینے میں ان کی کوئی رشتہ دار خواتین نہیں تھیں۔ انصار کے گھرانوں کی تمام خواتین اپنے مقتولوں پر آنسو بہا رہی تھیں اور بین کر رہی تھیں۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے الفاظ سننے کے بعد انصار نے اپنے گھروں سے خواتین کو بھیجا کہ وہ جا کر حضرت حمزہ کی ہمشیرہ حضرت صفیہ کے ساتھ تعزیت کریں، اور دکھ تو جناب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی بہت پہنچا تھا۔ آخر آپ کے سینے کے اندر بھی ایک حساس دل تھا، پتھر کا کوئی ٹکڑا نہیں تھا۔ اس لیے اس پس منظر میں یہاں اللہ تعالیٰ اہل ایمان کی دلجوئی کے لیے فرما رہے ہیں کہ تم لوگ اس دکھ پر اتنے غمگین اور دل گرفتہ نہ ہو۔ اگر تمہیں کوئی زخم لگا ہے، کوئی چرکا لگا ہے، تو اس جیسا چرکا اس سے پہلے تمہارے دشمن کو بھی لگ چکا ہے، اس کے بھی 70 افراد مارے گئے تھے۔ اب یہ تو دن ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ الٹ پھیر کر لاتے ہیں، یہ زمانے کے نشیب و فراز ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ لوگوں کے درمیان گردش کرتے ہیں، کسی قوم کو ایک ہی کیفیت میں نہیں رکھتے۔ تو اس میں اللہ تعالیٰ کی مصلحت کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کچھ کو چاہتا ہے تم میں سے شہادت دے اور جان لے کہ کون دراصل مومن ہے۔ یعنی اس میں کئی حکمتیں پنہا تھیں جنہیں اللہ نے بیان فرمایا۔ ایک یہ کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو ظاہر کر دے جنہوں نے صبر و استقامت کا مظاہرہ کیا، دوسرے کچھ لوگوں کو شہادت کے مرتبے پر فائز کر دے، تیسرے ایمان والوں کو ان کے گناہوں سے پاک کر دے۔ تمہیز کے ایک معنی اختیار یعنی چن لینا کے بھی آتے ہیں، ایک معنی تطہیر اور تخلیص کے لیے بھی آتے ہیں، یعنی دونوں کا معنی گناہوں سے پاکی اور خلاصی ہے۔
تو کچھ جو مسلمان تھے جو ابھی تازہ تازہ ایمان لائے تھے، کچھ پختہ ایمان والے تھے، کچھ منافق تھے، اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ کمزور ایمان والے بھی پوری طرح پختہ ہو جائیں، اور اگر کوئی منافق ہے تو اہل ایمان سے کٹ جائے، جیسا کہ عبداللہ بن ابی اور اس کے 300 ساتھیوں کے نفاق کا پردہ اسی آزمائش سے چاک ہوا۔ پھر اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کیا تم نے سمجھا تھا کہ جنت میں یوں ہی چلے جاؤ گے؟ یعنی تو ابھی تو تمہارے لیے اس رستے میں کڑی سے کڑی منزلیں آنے والی ہیں۔ یہی مضمون سورہ بقرہ کی آیت نمبر 214 میں ہم پڑھ کر آ چکے ہیں۔ یہاں آیت نمبر 142 ہے۔ یہاں یہ نوٹ کیجئے کہ ہندسے وہی ہیں، صرف ترتیب بدلی ہوئی ہے۔ اسی کے حوالے سے سورہ عنکبوت میں بھی اللہ تعالیٰ یہی بات سمجھاتے ہیں، کیا لوگ گمان کرتے ہیں کہ انہیں صرف یہ کہنے سے چھوڑ دیا جائے گا کہ ہم ایمان لائے اور ان کی آزمائش نہ ہوگی؟ پھر آیت نمبر 143 میں آتا ہے، اور تم تو موت کی تمنا کر رہے تھے اس سے پہلے کہ اس سے ملاقات ہوتی، سو اب تم نے دیکھ لیا اپنے آنکھوں سے۔ یعنی ان لوگوں کی طرف روئے سخن ہے جو نئے نئے ایمان لائے تھے، خاص طور پہ نوجوان جنہوں نے کہا تھا ہمیں تو شہادت چاہیے، ہم کھلے میدان میں جا کر دشمن کا مقابلہ کریں گے۔ ان کے جذبات پر تھوڑا سا تبصرہ ہو رہا ہے کہ اس وقت تو جوش قتال، ذوق شہادت کا اظہار ہو رہا تھا، اب تم نے موت دیکھ لی ہے۔ اسی حوالے سے ایک حدیث میں آتا ہے، تم دشمن سے مٹ بھیڑ کی آرزو مت کرو اور اللہ سے عافیت طلب کیا کرو، تاہم جب از خود حالات ایسے بن جائیں کہ تمہیں دشمن سے لڑنا پڑے تو پھر ثابت قدم رہو، اور یہ بات جان لو کہ جنت تلواروں کے سائے میں ہے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔